الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. ہر انسان کو اس کا فطری لگاؤ، اس کا باطنی تعلق، اس کی چھپی ہوئی محبت ایک راہ پر ڈال دیتی ہے، اور جیسے جیسے وہ اس فطری لگاؤ میں یا باطنی محبت میں مراحل سفر طے کرتے جاتا ہے، ویسے ویسے وہ اپنے مقصد سے، مدعا سے، محبوب سے، مطلوب سے، مقصود سے قریب تر ہوتا جاتا ہے، اور یہی وہ انسان کا رق حیات ہے کہ اگر یہ محبت دنیا اور تعلق دنیا میں الجھ کر رہ جائے تو انسان پھر اسی دنیا کا ہو کر رہ جاتا ہے، اور اگر یہی رق حیات خالق کی طرف رہے تو پھر وہ ہر آن اور ہر لمحہ معراج کی منزلوں کو طے کرتا ہوا آگے بڑھتا ہے. محبت انسان کو بدل دیتی ہے، محبت انسان کو متغیر کر دیتی ہے، محبت تجدید ہستی مومن ہے، محبت ایک انداز ہے، ایک پیمانہ ہے کہ جہاں انسان تولا جاتا ہے، جانچا جاتا ہے کہ اس کا لگاؤ کہاں ہے، کس سے ہے، انجام کیا ہوگا. پہلی محرم سے لے کر آج 19 صفر تک میں تو کیا آپ نے اپنی اپنی قلبی صلاحیتوں کو ٹٹولا ہے، آپ نے دیکھا ہے کہ آپ کا باطنی رجحان کیا ہے، آپ کا قلب کہاں کھچ رہا ہے، آپ کو کون اپنے نزدیک بلا رہا ہے. تجربہ ذاتی بہتر ہوتا ہے، میں کیوں بتلاؤں کہ آپ کس کی طرف راغب رہے. مگر لیجئے 1391 کا یہ زمانہ بھی بحمد اللہ ختم ہوا،
مگر افسوس اس امر کا رہ گیا کہ ہم یہ کہنے کے قابل نہ ہو سکے کہ ہم سے خدمت ادا ہو، ہم یہ کہنے کے قابل نہ ہو سکے کہ ہم نے فریضہ ادا کیا۔ بہرحال اگر واقعی آپ کو اس گھرانے سے محبت ہے جس گھرانے کے ذکر نے آپ کو دن اور رات مصروف رکھا، اگر آپ کو اس خانوادے سے ارتباط ہے جس خانوادے کے ربط نے آپ کی راتوں کی نیندیں اڑا دیں اور آپ مسلسل مجلسوں میں شریک ہوتے رہے، تو اب آپ مطمئن ہو جائیں اور اربعین کے سوگوارو الوداع الوداع، اب وقت ختم ہو رہا ہے، اب وقت ختم ہو رہا ہے۔ میں اور تو کچھ نہیں کہتا عزیزوں، کچھ اگر کہہ بھی سکوں گا تو شاید کل لشکر پارک میں مفصل گفتگو ہوگی، آج صرف اتنا عرض کروں کہ آپ کو زہرا جزا دیں گے، آپ کو زہرا دعا دیں گے، آپ کو رسول دعا دیں گے، میں اس سے بڑھ کے کچھ نہیں کہہ سکتا۔ آپ نے، آپ کے بچوں نے، آپ کے گھر والوں نے بڑی خدمتیں کی ہیں، بڑی خدمتیں کی ہیں، میرا دل جانتا ہے، میرا دل جانتا ہے۔ روز غم، روز ماتم، روز مجلس، اب مسلسل یہاں سے وہاں، وہاں سے یہاں، سواریوں کی تکلیف، پیادہ پا چلنا، مگر آپ نے ہر چیز کو برداشت کیا تو یقیناً صلہ بھی ملے گا، یقیناً بدلہ بھی ملے گا، فقط آخرت ہی میں نہیں بدلہ یہاں ملے گا، صلہ یہاں ملے گا، دعائیں یہیں کے لیے دی جائیں گی، اور اس اعتبار سے یہ محبت آپ کو کھینچے کھینچے لیے پھر رہی تھی اور آپ جا رہے تھے مجلسوں میں۔ تھوڑا سا وقت اور رہ گیا ہے، وہ بھی گزر ہی جائے گا، خدا کرے کہ یہ وقت قدر کا وقت بن جائے، یہ گھڑیاں قدر کی گھڑیاں بن جائیں، آنے والی رات قدر کی رات بن جائے۔ میری تمنا یہ ہے کہ ہم جس راہ پر چل رہے ہیں، ہمارا جو رخ حیات ہے، وہ بدلنے نہ پائے۔ المرء مع من احب، انسان کا حشر اسی کے ساتھ ہوگا جس کو وہ دوست رکھتا ہے، انسان محشور ہوگا اس کے ساتھ جس کو وہ دوست رکھتا ہے۔ تو ایسی صورت میں ظاہر ہے کہ آج آپ یہاں جمع ہیں، نہیں ساری روئے زمین پر جہاں جہاں آپ ہیں، جہاں جہاں آپ ہیں وہاں اسی قسم کے اجتماعات ہیں، دور دراز مقامات پر بھی لوگ اسی طرح سے بیٹھے ہوئے ہوں گے۔ آج کربلا میں تو مخصوصی ہو رہی ہے، لاکھوں آدمی آج ذریعہ کے قریب ہیں، دیکھنے کے لیے بے چین ہے، بوسہ دینے کے لیے بے چین ہے، جانے کے لیے بے چین ہے کہ مولا بہت دور سے آئے، اجازت دیجئے کہ ایک مرتبہ سلام کر لیں۔ آؤ ہم بھی دور سے سلام کریں، ہم بھی دور سے سلام کریں،
مگر میں چاہتا یہ ہوں کہ وہ سلام ہمارا اپنا تصنیف کیا ہوا نہ ہو، بلکہ وہ سلام معصوم کی زبان سے ادا ہوا ہو. امام صادق کہتے ہیں کہ جب نجف کی زیارت کو جاؤ اور پہلی مرتبہ جب علی کی زیارت کرو تو بے اختیار علی کے سرحانے سے مڑ جاؤ کربلا کی طرف. یعنی ابھی پوری زیارت امیر المومنین کی مکمل نہیں ہوئی، آپ احکام زیارت اٹھا کے مفاتیح کو دیکھیے. کا پہلی زیارت جب علی کی پڑھو تو بے اختیار علی کے سرحانے کھڑے ہو کر کربلا کی طرف رخ کر کے آواز دو، السلام علیک یا ابن رسول اللہ. سلام ہو تجھ پر فرزند رسول. اب اس دعا کے عجیب و غریب زیارت ہے، معصوم ہی کے جملے ہیں، معصوم ہی کے ارشادات ہیں. اسی میں السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیک یا ابن امیر المومنین، السلام علیک یا ابن فاطمۃ الزہرا سیدت النساء العالمین، السلام علیک یا سریع الدمعت الساکبہ، السلام علیک یا صاحب المصیبت الراتبہ. سلام ہو اس پر جس کے آنسو رکنے نہیں پائے، جس کے آنسو تھمنے نہیں پائے. کبھی علی اکبر کی لاش پر رویا، کبھی علی اصغر کی لاش پر رویا، کبھی عباس کی لاش پر رویا، صبح سے حسین روتے. السلام علیک یا سریع الدمعت الساکبہ، یا صاحب المصیبت الراتبہ. اے وہ ہر آن جس پر مصیبتیں ٹوٹ رہی تھیں، ہر مرتبے پر ایک نئی مصیبت آ رہی تھی، السلام علیک یا ابن رسول اللہ. اشہد، اب یہ امام کے الفاظ دیکھو، شاید مجلس میں ایک آدھ لفظ کا اضافہ ہو آپ کے معلومات میں. اشہد، میں گواہی دیتا ہوں، یعنی نجف میں کھڑے ہو کے علی کی قبر کے سرحانے خطاب کرتے ہو حسین کو، اشہد لقد طیب اللہ بک التراب، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ نے تیری وجہ سے مٹی کو پاک کیا. اشہد لقد طیب اللہ بک التراب واوزہ بک الکتاب، اور تیری وجہ سے کتاب کی وضاحت ہو سکی. تو تاویل بن کر آیا، تفسیر بن کر آیا، توضیح بن کر آیا. اشہد لقد طیب اللہ بک التراب واوزہ بک الکتاب، اللہ نے تیری وجہ سے کتاب کی وضاحت کی. وہ جعل کا جد کا و اقام، وہ جعل کا جد کا و اقام و بنیک عبرتا لأولی الالباب، اور اللہ نے تجھ کو، تیرے نانا کو، تیرے بھائی کو، تیرے باپ کو، تیری اولاد کو صاحبان عقل کے لیے محل عبرت بنا دیا. عبرتا لأولی الالباب یبن المیامین الاتیاب، اے مبارک اور طاہر بندوں کے بیٹے، یبن المیامین الاتیاب الطالین الکتاب، وہ جو قرآن کے ساتھ ساتھ تھے، تو ان کا فرزند ہے. فرزند رسول، ہمارا سلام قبول ہو،
نجف سے آپ کھڑے ہو کے آواز دیتے ہیں تاکہ کربلا والا سن لے ہم نے بھی معصوم کی تاسی میں آج بڑی دور سے آواز دی کہ فرزند رسول اشہدو میں گواہی دیتا ہوں فقط اللہ تیری وجہ سے اللہ نے طیبت تراب اوزہ بکل کتاب یبن المیامین الاتیاب التالین الکتاب اے وہ کہ جس نے کتاب کی توضیح کی کتاب کی تفصیل کی تمہید کی مجھے ضرورت نہ تھی مگر میں چاہتا تھا کہ زبان معصوم سے نکلے ہوئے الفاظ ایک مرتبہ آپ کے کانوں تک آج پہنچ جائیں اس واسطے کہ ایک اور بھی سلام آج ہو رہا ہے آج ہوگا یا کل ہوگا بہرحال ایک سلام مگر نزدیک سے اور وہ بہن کا سلام ہے بھائی کے لیے وہ بہن کا سلام ہے بھائی کے لیے جابر بن عبداللہ انصاری بیان کرتے ہیں کہ قبر سے لپٹا ہوا رو رہا تھا کہ ایک مرتبہ آواز آئی جابر جاؤ بہن آ رہی ہے جابر جا میرا بیمار بیٹا آ رہا ہے استقبال کرو جابر بیان کرتے ہیں کہ میں کچھ دور پہنچا کہ گرد راہ کو دیکھ کے سمجھا کہ یقیناً قافلہ آ رہا ہے دور سے دیکھا کہ آگے سواری پر امام تشریف فرما ہے مجھے دور سے پہچان لیا گھوڑے سے اتر گئے میں قدموں پہ گر پڑا میں نے عرض کی فرزند رسول آپ گھوڑے سے کیوں اتر گئے تو کہا تو پہلا زائر ہے میرے پاس باپ کا پہلا ظاہر ہے جابر بیان کرتے ہیں یہ سن کے میں نے قدم بوسی کی اور میں ہٹ گیا میں جان رہا تھا کہ شہزادیاں اب قبر کے قریب آ کے بڑی مسترب ہو جائیں گی انتظار نہیں کریں گی کہ ناقے بٹھائے جائیں اور ایسا ہی ہوا ابھی ناقے بٹھائے نہیں گئے تھے کہ زینب گر پڑی بھائی کو سلام کیا اور میں کیوں کر کہوں کیسے کہوں کس طرح سے قافلے کو سنبھالا قبروں کو دیکھا سب شہداء کی قبروں کو دیکھ کر مجلسیں کی ماتم کیا تین دن کربلا میں قیام رہا جب جانے کا وقت آیا سواریاں آئیں تو کہا بھائی مدینے کی سواری یاد ہے بھائی زینب تنہا ہے زینب اکیلی ہے قافلہ سوار ہوا
رہی ہیں گھبرا کے ناکے سے اتر گئی. نزدیک آ کے دیکھا دیکھا ام رباب ہے. کہا کیا بھابھی کیا بات ہے, مدینہ نہیں چلو گی؟ تو ام رباب نے کہا شہزادی اب مدینے میں کیا کام ہے, میرا ایک چھوٹا سا بچہ علی اصغر کربلا میں, میری ایک بیٹی شام میں, میرا والی یہاں دفن ہے, بی بی میں نہیں آؤں گی. بس ہو گئی گفتگو, قافلہ مدینے چلا. مدینہ قریب آیا, عابد بیمار نے خطبہ دیا, عجیب و غریب خطبہ ہے, تاریخ امامت میں یادگار خطبہ, یادگار خطبہ ہے تاریخ امامت میں سید الساجدین کا, وہ خطبہ جو مدینے میں دیا گیا. خطبہ دیا, بشیر کو اطلاع دی, یہ آخری جملے ہیں, مجھ میں طاقت نہیں ہے آگے پڑھنے کی. بشیر کو بلا کے کہا بشیر جا کے اطلاع دے دے, میں آیا ہوں, نبی زادیاں آئی ہیں. بشیر کہتا میں ناقے پر سوار ہوا اور جب پہلی مرتبہ میں نے آواز دی یا اہل یثرب لا مقام لکم بہا قتل الحسین فادمعی مدرارو, اے مدینے والو اب یہ رہنے کی جگہ نہیں رہی, حسین قتل ہو گئے, حسین قتل ہو گئے. بشیر بیان کرتا ہے کہ آواز پر پہلی مرتبہ تو مدرسے کے بچے دوڑتے ہوئے آئے اور سبوں نے مجھ کو گھیرا اور ہر ایک یہی پوچھتا تھا بشیر آن و محمد آ گئے, قاسم آ گئے, علی اکبر آ گئے. بشیر نے کہا بچوں چلو روضہ رسول چلو, قافلہ وہاں آ رہا ہے. بشیر کہتا میں آگے بڑھا اور میں نے جب دوسری مرتبہ آواز دی میں نے دیکھا کہ ایک ضعیفہ دیوار کو تکیہ کیے ہوئے بڑی حسرت سے مجھے دیکھ رہی ہے اور ہجوم کا یہ عالم ہے کہ وہ ضعیفہ مجھ تک نہیں آ سکتی. میں نے یہ بھی دیکھا کہ اس ضعیفہ کی انگلی تھامے ہوئے ایک بہت چھوٹا سا بچہ بھی کھڑا ہو. جب میں نے کہا اے اہل یثرب مدینہ رہنے کے قابل نہیں رہا, تو اس ضعیفہ کی تو آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے مگر اس بچے نے ایک مرتبہ اس ضعیفہ کے ہاتھ سے ہاتھ چھڑایا اور ایک مرتبہ دوڑتا ہوا میری طرف چلا. میں یہ سمجھ کر کے کہیں یہ بچہ کچلا نہ جائے میں اپنی سواری سے کودا, مجمع کو چیر کر میں نے بچے کو گود میں اٹھا لیا. میں نے کہا شہزادے ارے تم کیسے چلے آگے؟ تو بڑی حسرت سے میری صورت دیکھی اور